अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराबर कदाब से मुखातिब है। कुछ आम खबरें क्या हैं पाकिस्तान के अंदर जो बदमाशी, जो घमासान की एक जंग है वो सबको नजर आ रही है। अली अमीन गंडापुर साहब एक सूबे के सीएम, एक सूबे के चीफ मिनिस्टर, उन्हें जिस तरीके से यरगमाल बनाया गया, उन्हें गायब रखा गया और जो कुछ भी हुआ है ये बड़ा खौफनाक अमल है। मैं देख रहा था कि उनके भाई की एक स्टेटमेंट है कि जी सिक्योरिटी के ऊपर कोई ब्रीफिंग दी जा रही थी तो सिक्योरिटी की वजह से और जैमर्स की वजह से फोन शोन बंद थे। तो ये कोई सिक्योरिटी ब्रीफिंग नहीं थी, ये कोई जैमर्स वगैरह बंद नहीं थे। अली अमीन गंडापुर साहब की लेट्स सी स्टेटमेंट आती है या नहीं आती, लेकिन बहरहाल केपी की असेंबली का इजलास इसके ऊपर शुरू होने वाला है। लेकिन कल जो कुछ हमने मनाजिर देखे हैं और जिस तरीके से एक सूबे के सीएम को गायब किया गया है, यानी जहां पर भी जो भी ब्रीफिंग थी, जाहिर है ये पता था सबको कि पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर, सोशल मीडिया पर गंडापुर के हवाले से ट्रेंड चल रहा है कि एक सूबे के सीएम को गायब कर दिया गया है। लिहाजा इसके ऊपर अगर गंडापुर साहब के भाई इस तरह से आकर पर्दा डालेंगे जी ओ जी ये मीटिंग थी, सिक्योरिटी की मीटिंग थी, जैमर्स थे, ब्रीफिंग थी, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। इन्हें क्लियर कट पॉलिसी बनानी चाहिए, इन्हें स्टेटमेंट देनी चाहिए, इन्हें हकायक अवाम के सामने रखने चाहिए। अगर ये इसी तरह से दोगली पॉलिसी के साथ अब भी चलेंगे या फिर ये दो नंबरियां इसी तरह से या फिर अपने आप को बचाने की कोशिश करेंगे तो ये बड़ा खौफनाक अमल होगा और ये रुकेगा नहीं, क्योंकि बहुत जरूरी है कि जालिम का चेहरा दिखे, तभी ये मुल्क आगे बढ़ेगा। इमरान खान ने आज बड़ी खुलकर क्लियर कट कुछ बातें की हैं और इमरान खान का यह कहना है कि एस्टेब्लिशमेंट ने हमारे साथ धोखा किया है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन कौमी असेंबली में अली मोहम्मद खान साहब ने आज कुछ आम तरीन गुफ्तगू और बातचीत की है और ये असल गुफ्तगू और बातचीत है, ये असल गुफ्तगू और बातचीत है जो कुछ कल रात को या गुज़श्ता 12 घंटों में पाकिस्तान के अंदर हुआ है। पहले ये 1 मिनट की क्लिप है जो कि अली मोहम्मद खान साहब का, ये सुन ले बराए मेहरबानी। मैं डिमांड करने लगा हूं पाकिस्तान के पार्लियामान में 25 करोड़ अवाम की तर्जुमानी करते हुए इमरान खान के एक अदना सिपाही के तौर पे कल रात जिसने पार्लियामेंट पर धावा बोला है, जहां जहां से ऑर्डर आया है, अगर आर्टिकल 6 लगाना है तो इन पे लगाओ, इन पे लगना चाहिए, क्योंकि कल आप इधर थे आज वहां हैं, कल हम वहां थे आज इधर हैं। ये बेइज्जती अगर कोई समझे, ये हमला अगर कोई समझे, ये इमरान खान पे नहीं, ये आमिर डोगर पे नहीं, ये शेख वकास पे नहीं, ये साहबजादा हामिद रजा पे नहीं, ये हमला स्पीकर साहब आप पे है, ये हमला वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब आप पे है, ये हमला शहीद बेनजीर के बेटे बिलावल साहब आप पे है, आपकी सियासत पे है। अली मोहम्मद खान साहब ने यह भी कहा कि अगर 9 मई को जिन्ना हाउस पर हमला, पाकिस्तान पर हमला है, तो क्या 10 सितंबर को पार्लियामेंट पर हमला, पाकिस्तान पर हमला नहीं है? तो यह भी जाहिर है एक जवाब आना चाहिए कि पार्लियामान के ऊपर, अवामी नुमाइंदों के ऊपर सुप्रीम, पार्लियामान सुप्रीम होता है और सुप्रीम कोई इमारत नहीं होती। पार्लियामेंट कोई ईंटें या उसकी दीवारें सुप्रीम नहीं है, बल्कि उसके जो नुमाइंदे हैं, जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, ये जो अवामी नुमाइंदे हैं, ये सुप्रीम होते हैं। तो इनके ऊपर जो धावा बोला गया, हमला किया गया है, इसका जवाब कौन देगा? ये अपने आप में क्वेश्चन मार्क है। अब महमूद खान अचकज़ई साहब कौमी असेंबली के अंदर बोले हैं और उन्होंने बड़ा खुलकर यह कहा कि हम किसी भी पागल को पार्लियामान की तौहीन नहीं करने देंगे। ये जंग शुरू हो चुकी है और अब फैसला यही करेगा कि कौन कितनी ज्यादा कुर्बानी देता है। लेट्स सी। अब केपी की असेंबली का इजलास अभी कुछ देर में शुरू होने वाला है और मेरे ख्याल में अब शुरू हो चुका है या कुछ देर में शुरू होने वाला है। और साथ साथ अभी टेलीविजन पर अभी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि जनाब इस्लामाबाद में पार्लियामान के अंदर एक बिल पेश कर दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस की जो तादाद है उसमें भी इजाफा किया जाए और फिर और भी तरमीम है। खैर, इसके ऊपर बाद में बातचीत करेंगे, ये अभी भी खबर आ रही है और इसी के लिए जाहिर है बहुत सारे पार्लियामेंटेरियंस को उठाया गया था, गिरफ्तार किया गया था। लेकिन जो महमूद खान अचकज़ई साहब है, उन्होंने कहा जनाब हम पार्लियामान के ऊपर हमला नहीं करने देंगे और जिसने भी ये लेट्स सी की कुर्बानी डिसाइड करेगी कि मामला किस तरफ जाएगा। इमरान खान बड़ा क्लियर कट है कि जनाब ये जो कुछ हुआ है रात को। खान साहब क्या कह रहे हैं? पहले इमरान खान ने यह कहा कि एक बात समझें कि फैसल वावडा मेरे पीछे पीछे फिरता था और फैसल वावडा ये कहता था कि जनरल फैसल नसीर से मुलाकात करवाऊंगा, यानी जनरल फैसल नसीर साहब के साथ मुलाकात करवाऊंगा, ये फैसल वावडा कहता था। फैसल वावडा किन का माउथ पीस है ये सबको पता है। ठीक है, आप अरशद शरीफ कत्ल केस का ओपन ट्रायल करें और सब कुछ सामने लेकर आए। अब फैसल वावडा एक डाउन न्यूज के प्रोग्राम में जाकर कहते हैं कि अगर मुराद सही सामने आ जाते हैं तो इमरान खान और जनरल फैज को अरशद शरीफ शहीद कत्ल केस में फांसी हो जाएगी। इमरान खान ने कहा ठीक है, लेकर आए, इस मामले को ओपन ट्रायल करें कि जनाब अरशद शरीफ के साथ किसने क्या कुछ किया था और क्या कुछ हुआ था। उसके बाद इमरान खान ने बड़ी अहम तरीन गुफ्तगू और बातचीत की है और ये बड़ी क्लियर कट कुछ एक अहम तरीन चीजें हैं जो कि खान साहब ने वाजे की हैं। एक तो इमरान खान ने यह कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट ने हमें धोखा दिया है,
آج سے پارٹی کو ہدایت کر رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ سے کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں کریں گے. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خان نے کہا کہ ہم اب بات چیت نہیں کریں گے. میں آج سے اسٹیبلشمنٹ سمیت کسی بھی فریق سے مذاکرات کے دروازے بند کر رہا ہوں. مذاکرات کے دروازے بند ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹھیک ہے اب زور دیکھتے ہیں کس میں زیادہ زور ہے, یعنی مذاکرات ہی حل نکالتے ہیں. اور اگر عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ مذاکرات کے نام پر یہ دھوکہ کرتے ہیں, ہمیں مارتے ہیں, ہمارے اٹھا رہے ہیں, یا وزیر اعلیٰ کو انہوں نے یرغمال بنایا ہوا تھا, تو ٹھیک ہے مذاکرات کے دروازے بند کر دیتے ہیں, لیٹس سی اب ڈیسائیڈ کرتے ہیں پھر سڑکوں کے اوپر. اس کے بعد خان نے کہا ہے کہ میں آج سے اسٹیبلشمنٹ سمیت تمام فریقوں کے ساتھ مذاکرات کے دروازے بند کرتا ہوں. میں نے 6 پارٹی رہنماؤں کو اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کرنے کی اجازت دے رکھی تھی. میں نے کبھی کسی کو بات چیت سے نہیں روکا. میں نے کبھی کسی کو بات چیت سے نہیں روکا. ہمیں اجازت ملے یا نہ ملے 21 سپٹمبر کو لاہور میں جلسہ کریں گے, اور ہر صورت ہم 21 سپٹمبر کو جلسہ کریں گے. اس کے بعد ان سے یہ سوال پوچھا گیا خان صاحب سے, اور سوال یہ تھا کہ علی امین گنڈا پور کی تقریر پر آپ کی پارٹی کے کچھ رہنما معافی مانگ رہے ہیں. یعنی گنڈا پور نے جو تقریر کی تھی اسلام آباد میں, اس پر کچھ رہنما معافی مانگ رہے ہیں. عمران خان نے کہا علی امین گنڈا پور کے بیان پر معافی مانگنے والے بزدل اور قاہر ہیں اور ڈرپوک ہیں, انہیں پارٹی میں نہیں ہونا چاہیے. جسے ڈر لگتا ہے اسے پارٹی کے اندر نہیں ہونا چاہیے. علی امین گنڈا پور کے بیانات سے بغاوت کا تاثر جاتا ہے. یہ سوال ہوا صافی کا کہ اس سے بغاوت کا تاثر جاتا ہے, کیا آپ بغاوت کی ترغیب دے رہے ہیں؟ صافی کا عمران خان سے سوال. خان نے کہا ہم نے کون سی بغاوت کی ہے؟ علی امین گنڈا پور نے قوم کے جذبات کی ترجمانی کی ہے. میں علی امین گنڈا پور کے ساتھ سٹینڈ کرتا ہوں, میں گنڈا پور کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں. یعنی گنڈا پور نے اسلام آباد میں جو کچھ کہا تھا, عمران خان نے کہا کہ میں بالکل اس کے ساتھ سٹینڈ کرتا ہوں, گنڈا پور نے بالکل ٹھیک کہا تھا. علی امین گنڈا پور کو کل رات اسٹیبلشمنٹ نے اٹھایا تھا. کل رات اسٹیبلشمنٹ نے, ریاستی اداروں نے اٹھایا تھا. ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو اٹھا کر آپ نفرتیں بڑھا رہے ہیں. یہ بڑی سخت ترین گفتگو اور کلیئر کٹ عمران خان کی گفتگو ہے. ساتھ ساتھ خان نے یہ بھی کہا کہ جناب جو شہید صافی ہیں محترم ارشد شریف صاحب, ان کے کیس کا اوپن ٹرائل ہونا چاہیے, کھل کر ٹرائل کریں, ساری چیزیں سامنے لے کر آئیں. ہم بھی بتائیں گے کہ ان کے والدین کن کن لوگوں کے اوپر ایف آئی آر کروانا چاہ رہے تھے اور وہ ایف آئی آر نہیں ہو رہی تھی. تو یہ بڑی کھل کر اہم ترین گفتگو عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل سے کی ہے. ساتھ ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ پارلیمان کے اندر پاکستان کی پارلیمنٹ پر حملہ ہوا, اور پارلیمنٹ پر حملہ, یہ حملے کا مطلب یہ ہے کہ سب کے اوپر حملہ ہے. یعنی کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو, لیکن مسلم لیگ نون کا ایک وتیرہ ہے, یہ ہیڑا بن کر پیڑا کھاتے ہیں. یہ تب تک پیڑا کھاتے ہیں جب تک بیعت ان کے ساتھ نہیں آتے, ڈنڈا انہیں نہیں چڑھتا. یہ تب تک پیڑا کھاتے رہتے ہیں. یعنی آپ اندازہ لگا لیں, پاکستان کے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف صاحب جنہیں ریحانہ ڈار نے بگو کر سڑکوں پر مارا ہے, یہ انتخابات میں ان کی دھجیاں اڑائی ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ابھی ان کی دم پر پاؤں رکھا ہے اور یہ چیخیں مار رہے ہیں. یعنی پارلیمان کو بے توقیری کروائی, پارلیمنٹ کے اوپر حملہ ہوا ہے, پارلیمان کی تزییق کی گئی ہے. پارلیمان کے جو پارلیمنٹ کے نمائندے ہیں, جمہوری جو عوامی لیڈرز ہیں, انہیں گھسیٹا گیا, اور خواجہ آصف جیسا بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ میں نے دم پر پاؤں رکھا اور یہ چیخیں مار رہا ہے. یہ سٹیٹمنٹس آپ نے یاد رکھنی ہیں, یہ تاریخ کے اندر موجود ہوں گی, اور یہ آنے والے ٹائم میں تاریخ فیصلہ کرے گی کہ آج تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس پہ پھر بھی آوازیں بول رہی ہیں, پھر بھی اس کے اوپر رولا پڑا ہوا ہے, سوشل میڈیا بول رہا ہے, پاکستانی عوام ریئیکٹ کر رہی ہے. یہ اس کو اس چیز نے ایک نیا نارمل بنا دیا ہے. اب جب اس کے بعد نون لیگ کو ڈنڈا چڑھنا ہے, یا نون لیگ کے پیچھے جب یہی طاقتیں ہیں اسی طرح سے انہیں کان پکڑوا کر پارلیمنٹ سے لے کر جائیں گی, یا ان کے اوپر جب حملہ ہوگا ان کے لیے آوازیں اٹھانے والی آوازیں بھی نہیں ہوں گی, ان کے لیے بولنے والے لوگ بھی نہیں ہوں گے, ان کو بچانے والا بھی کوئی نہیں ہوگا, اور یہ چیخیں ماریں گے کہ ہمارے حوالے سے کم از کم کوئی آواز اٹھائے, کم از کم کوئی بات چیت کرے, کم از کم کوئی گفتگو کرے اور کوئی چیزیں بتائے, لیکن کوئی بتانے والا نہیں ہوگا. پارلیمنٹ کے اندر جی بتایا جا رہا ہے کہ جناب وہ پہنچ گئی ہیں ساری چیزیں, جو بل لے کر آئے جوڈیشل پیکج کا, اور جوڈیشل پیکج کا مطلب یہ ہے کہ ججز کی تعداد بڑھائی جائے, اور سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد اس لیے بڑھائی جائے, اس کے اندر 2-3 چیزیں موجود ہیں. ایک تو واضح بڑا کلیئر ہے کہ آنے والے جو جج ہیں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں منصور علی شاہ صاحب, ان کی اس وقت میجورٹی ہے, یعنی میجورٹی ان کے ساتھ یا آئین اور قوانین کے ساتھ سٹینڈ کرتی ہے. حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان جو ایک آئینی ادارہ ہے, اس کے اندر چونکہ حکومت کی میجورٹی ہے جو کہ ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ کے اندر ججز کو لے کر آتا ہے, لہذا ایسے ججز کو سپریم کورٹ کے اندر لایا جائے, ایسے ججز کو لایا جائے جن سے ایک خاص قسم کے ججز یا خاص قسم کی سوچ سپریم کورٹ کے اندر موجود ہو, اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو کمزور کیا جائے, انہیں بنیادی طور پر کمزور کیا جائے. پھر اس کے بعد جو ہائی کورٹ ہے اس کے اندر 40 سے 45 مزید ہائی کورٹ کے ججز کو لے کر آنا ہے, اور وہ آسامیاں بھی فوری طور پر بھری جائیں اور اپنے من پسند ججز لے کر آئیں. چونکہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اگلے 3 سال جو آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے رہنا ہے, یہ 3 سال ان کے لیے عذاب ہوگا اور ان کے لیے مشکلات ہوں گی. اندازہ لگا لیں کہ وقت کے قاضی کے سامنے, قاضی فائصہ صاحب کے سامنے پارلیمان پر حملہ ہوا,
یہ سب اقتدار میں موجود ہے اور پارلیمان پر حملے جاری ہیں. ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ غائب ہوتا ہے اور اس ملک کے اندر آج بھی ٹریفک رواں ہے, آج بھی لوگ روٹی کھا رہے ہیں, آج بھی لوگ گفتگو اور بات چیت کر رہے ہیں, آج بھی سڑکوں کے اوپر کوئی احتجاج, پروٹیسٹ, ایجیٹیشن نہیں ہو رہی. خیال رکھیے گا, یہ شاید پاکستان میں ہو سکتا ہے. اللہ حافظ.